سلسلہ نیا کلام بھی آپ سنیں گے انشاءاللہ. اور اس دفعہ کلام جو ہے وہ اس میں ذرا عام جو روایتی نعرے ہوتے ہیں نا اس سے ہٹ کر نعرے لگے. وقت کی ضرورت ہوتی ہے نا جب تو ایسا کیا جاتا ہے. آپ سنیں گے تو خوش بھی ہوں گے انشاءاللہ. اور اب جو شعر سنا ہے شعر میں نحن جوار من بني النجار يا حبابا محمد من جار, اس کو میں نے لیا, اس کو میں نے لیا ہے. اور یہ شعر حضور کو بڑا پسند ہے, ہمیں نہیں پتا میں نے اس لیے لیا, یہ شعر حضور کو پسند ہے. جب چیز حضور کو پسند ہوگی تو امتوں کو ویسے جائے گی انشاءاللہ. اور یقین کرو اس شعر میں جو لطف ہے نا اتنا کمال کا لطف ہے کہ جو سمجھنے والے سمجھتے ہیں نا تو آنکھوں میں آنکھ ہو جاتے ہیں. نحن جوار من بنی النجار یا حبادا محمد من جاری, ہمارے نصیب کس قدر اوچ پر ہے, ہم قبیلہ بنو نجار کی بچیاں ہیں, ہم اس بات پر خوش ہیں حضور کہ محمد ہمارے پڑوسی ہو گئے ہیں. حضور محمد ہمارے پڑوسی ہو گئے. اللہ تو حضور نے بڑا محبت فرمائی ان سے, فقیر نے بھی پڑھ دیا اللہ کرے حضور مجھ پر بھی کرے فرمائے. اور کچھ اس میں اشعار ہیں, کچھ عربی طلال بدر والینا کے لیے ہیں, تو وہ بھی بڑا مشہور کلام ہے. اور بچیوں نے گایا تھا طلال بدر والینا من ثنیات الوداع واجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا, تو یہ بھی سنیں گے انشاءاللہ. اور اپنے بھائی کو دعا میں رکھیں گے بتقاضائے بشر کوئی غلطی کوتاہی ہو اللہ کے حضور معافی کے طلبگار ہوں. اللہ صحت عافیت کے ساتھ حضور کے ذکر نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. پڑھیے مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بزم میں جس سہانی کھڑی چمکا تیبہ کا چاند اس دل افروز ساعت پہ لا نبوت پہ بے حد درود ختم دور رسالت پہلا او سلام غوث اعظم امام تقا ونقا جلوہ شان قدرت پہلا وہ حسن مجتبا سید الاصفیاء راکب دوش عزت لا سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوکر پہ لاکھوں سلام مجھ سے خدمت کے خود سی کہے رضا مصطفیٰ جان رحمت. پیارے پیارے بھائیو میرے پیارے وہ لوگوں جن کو اللہ نے دنیا کے اعتبار سے نوازا ہے, تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس مسجد کا ایک مدرسہ ہے اور نماز کی جگہ بھی یہاں ایک زیر تعمیر ہے اور وہ خواتین کے لیے ہوگی لیڈیز کے لیے اور بچیوں کے لیے مدرسہ ہوگا. تو آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ ضرور جتنا ہو سکے اس کار خیر میں حصہ لیں, اور اگر آپ میں سے کوئی ایسا بندہ ہے جو نہیں کر سکتا تو وہ اپنے اون جگہ پر کہہ کر بھی اپنی زبان چلا کر بھی لوگوں کو اس طرف مائل کر سکتا ہے, آپ کو بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ دین کے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی کوشش کی سعادت فرمائے.
اچھا دوسری بات سن لیجیے کہ ماشاءاللہ کہ مسجد میں ہونے والی جتنی بھی محفلیں ہوتی ہیں دینی محافل میں, اس کا مسجد کے چندے سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. یہ سن لیجیے گا, ایسا نہیں کہ چندہ لے کے مسجد کا یہ محفلوں میں استعمال کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ اس کی سیٹنگ الگ سے ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہ بزم بنی ہوئی ہے ان کے ذریعے تمام ہوتی ہے. مسجد کا چندہ ایسی محفلوں کے لیے استعمال نہیں کرتے. یہ اللہ تعالیٰ ہر اچھے اور بھلائی والے کام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. میں ایک گھنٹے کا میں نے وقت دیا تھا لیکن تقریباً پونے دو گھنٹے میں آپ کے ساتھ رہا اس پھٹی ہوئی آواز کے ساتھ. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. یا رب کریم ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ بتقاضا ہے بشری غلطی کو تائی ہوئی اللہ معاف فرما دے. اے اللہ آج کی اس پیاری مبارک محفل کو ہم تمام کے لیے ذریعہ نجات بنا. یا اللہ ہمیں سچا سچا نیک مخلص انسان مسلمان بنا دے. اللہ ہمیں تیرا بندہ بنا دے. اللہ ہماری بری عادتیں چھوٹ جائیں رب کریم. ہمیں اچھی خو اور خصلت کا مالک کر دے. یا رب کریم ہماری نمازوں کی سستیاں دور ہو جائیں, ہمیں نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق دے. یا اللہ نفس مغلوب نہیں ہوتا, تو کرم فرما ہمارے نفس کو مغلوب کر کے رب کریم. یا اللہ شیطان کے شر سے محفوظ کر. اللہ ہمیں اچھی نیک پاکیزہ صاف ستھری محفلیں دے, صاف ستھرے لوگوں سے ہمارا تعلق کر, ہمیں اچھی صحبت نصیب فرما, ہمیں بری صحبتوں سے بچا. یا اللہ ہمیں بد مذہبیت سے محفوظ رکھ, ہمیں مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت دے. اللہ مسلک اعلیٰ حضرت کا بول بالا کر, پاکستان کی خیر, عالم اسلام کی خیر, غزہ کے مسلمانوں کی خیر, فلسطین کے مسلمانوں کی خیر, کشمیر کے مسلمانوں کی خیر, جہاں جہاں مسلمان, مسلمانوں کی جان مال آل اولاد علم عمل دین عقل عزت آبرو کی حفاظت کر اور اس میں برکتیں دے. یا رب کریم اس محفل کو منعقد کرنے میں جن جن لوگوں نے دامے درمے قدم قلم سخن حصہ لیا ان کی کاوشوں کو قبول فرما. اللہ رب کریم و دگار نے مزید بڑھ چڑھ کر ایسی محفل نصیب فرما اور ہمیں خیر و آفر کے ساتھ ربیع الاول تک پہنچا, حضور کی آمد کی خوشیاں نصیب فرما. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم ببرکاته. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ, صلاۃ و سلاما علیک یا حبیب اللہ, صلاۃ و سلاما علیک یا خاتم النبیین وعلی آلک و اصحابک یا رحمۃ للعالمین. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام والحمد لله رب العالمين. جب تمہیں واپسی ہو یا اللہ لفظہ لا الہ الا اللہ. یا اللہ صغیر بھائی کی والدہ کی بے حساب بخشش فرما اور جتنے بھی ہمارے احباب گزر گئے اللہ ہر ایک کی بے حساب بخشش. آمین. صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم.